أشهد أن محمد رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. انا انزلناه في ليلة القدر. یہ دیکھیے ربط بڑا عمدہ چلا آ رہا ہے. پہلی وحی کے فوراً بعد ہم نے اتارا ہے اس کو لیلۃ القدر میں, اور کوئی عجب نہیں کہ آج لیلۃ القدر ہو, اس لیے کہ سعودی عرب کے حساب سے, امارات کے حساب سے آج 27ویں شب ہے, اور پاکستان کے شمالی علاقوں کے حساب سے بھی آج 27ویں شب ہے. یہ جو معاملہ ہے قمری راتوں کا, اسی لیے یہ کہا گیا ہے کہ لازم نہیں ہے کہ وہ طاق راتیں ہی ہوں, آخری عشرے میں تلاش کرو. ہاں, زیادہ امکان جو ہے وہ طاق میں ہے, اور وہ 27ویں میں ہے, لیکن وہ 27ویں, میرا اپنا گمان یہ ہے کہ وہ 27ویں مکہ اور مدینہ کا 27ویں ہے اس کے حساب سے, واللہ اعلم. انا انزلناہ فی لیلۃ القدر, ہم پڑھ چکے ہیں پہلے, انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکہ وما ادراک ما لیلۃ القدر, کیا تم جانتے ہو کیا ہے لیلۃ القدر؟ لیلۃ القدر خیر من الف شہر, وہ لیلۃ القدر 100 مہینوں سے بہتر ہے. تنزل الملائکۃ والروح, وہاں ہم پڑھ چکے ہیں تفصیل سے کہ یہ اینول بجٹ سیشن ہے اللہ تعالیٰ کا اس دنیا کے نظام کے لیے. ہر سال میں جو کچھ ہونا ہوتا ہے اس کے فیصلے ہو جاتے ہیں. فیہا یفرق کل امر حکیم, اس شب میں سب فیصلے ہو جاتے ہیں اگلے سال کیا کچھ ہونا ہے, اور وہ فرشتوں کے حوالے کر دیے جاتے ہیں. ایشو ہو گئے آرڈر, اب ان کی ہے امپلیمنٹیشن. یدبر الامر من السماء الى الارض ثم يعرج الیہ, فرشتے جو ہیں امپلیمنٹ کرتے ہیں ان احکام کو, اور پھر وہ رپورٹیں جو ہے واپس پہنچتی ہیں. تو اسی رات میں قرآن مجید کے نزول کا آغاز ہوا. تنزل الملائکۃ والروح فیہا باذن ربہم, اس رات میں اترتے ہیں فرشتے بھی, اور الروح روح الامین روح القدس, وہ کہ چونکہ ان کا ذکر عام طور پہ علیحدہ اس لیے کیا جاتا ہے جو اب دو دفعہ پڑھ چکے ہیں. علمہ شدید القوا ذو مرۃ فاستوا, تو ان کی خاص شان ہے فرشتوں میں, یہ مطاع ہیں, مطاع سم امین, ان کے سردار کی حیثیت رکھتے ہیں. تو تنزل الملائکۃ والروح فیہا باذن ربہم, اپنے رب کے حکم سے, من کل امر, ہر امر جو سارے فیصلے ہو چکے ہوتے ہیں اس ایک آئندہ سال کے, ان کے بارے میں جو ہے ان کو احکام دے دیے گئے ہوتے ہیں. فیہا یفرق کل امر حکیم, یہ ہم وہاں پڑھ چکے ہیں. سلام, اور یہ رات جو ہے اللہ تعالیٰ نے پھر اس کی برکات ایسی رکھی ہیں کہ اگر اس میں کوئی شخص جو ہے اللہ کا خاص طور پر عبادت گزار بندہ جو ہے اس سے دعا کرے تو اللہ تعالیٰ اس دعا کو قبول کرتا ہے. عبادت کا جو اجر و ثواب ہے وہ اس ایک شب کا وہ 1000 مہینوں کے اجر و ثواب سے بڑھ جائے گا. ہی حتی مطلع الفجر, یہ فجر کے طلوع ہونے تک یہ رات ہے, ثواب سے بڑھ جائے گا. ہی حتی مطلع الفجر, یہ فجر کے طلوع ہونے تک یہ رات ہے.